آج کا سوال سورہ المائدہ کی آیت نمبر 35 سے 43 کی روشنی میں اللہ کا قرب وسیلہ ہمیں کیسے تلاش کرنا چاہیے؟ آپشنز ہیں اے ضرورت ہی نہیں، بی شرک کر کے، سی تقوی ایمان اور عمل کے ذریعے، ڈی دین میں نئی چیزیں ایجاد کر کے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، آدم علیہ السلام کے ایک بیٹے نے دوسرے کا قتل کیوں کیا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی حسد سے، کیونکہ ایک کی قربانی اللہ نے قبول کی اور دوسرے کی نہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔